जी मेरा सवाल ये है कि खुदा के बारे में इस्लाम धर्म क्या सिखाता है। वैसे तो ज़्यादातर लोग एक खुदाई को मानते हैं, फिर ये गलत कैसे हैं। खुदा के बारे में सही यकीन समझाएं, आसान तरीके से बताएं। देखिए, बड़ी समझने की बात है। इस धरती पर जब आप लोगों से पूछेंगे, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, कि भाई इस कायनात के क्या मालिक हैं, तो ज़्यादातर लोग कहेंगे भाई एक मालिक है। यानी जो लोग अल्लाह ईश्वर की पैदा की हुई चीज़ों की पूजा कर रहे हैं ना, मूर्ति पूजा कर रहे हैं, इंसानों की पूजा कर रहे हैं, जो भी इसकी पैदा की हुई चीज़ों की पूजा कर रहे हैं, वो लोग भी कहेंगे इस बात को कि एक मालिक है, एक ईश्वर है, एक खुदा है। इसकी वजह क्या है, क्यों कहते हैं? इसकी वजह यह है कि ईश्वर ने इंसान के अंदर अपनी रचना में अपने एक होने का मादा रखा है। यानी इंसान के अंदर, इंसान की रचना में एक ईश्वर, एक अल्लाह, एक खुदा, एक मालिक को ही पुकारना है। जब इंसान दुख तकलीफ़ में होता है, परेशानी में होता है या बुढ़ापे की हालत में होता है, आप कभी गौर करें, उसकी आत्मा एक मालिक को ही पुकारती है। इस बात को आप अपने अंदर भी चेक करें, आप अपनी आत्मा पर भी गौर करें। और फिर दूसरी बात कि ये कायनात एक मालिक के इशारे पर चल रही है। और फिर संसार के सच्चे मालिक अल्लाह ईश्वर ने फरमाया है कि मैं अपने एक होने की निशानी अपने हर पैदा किए हुए इंसान के दिल में दिखाऊंगा, उसके दिल दिमाग में महसूस कराऊंगा। भाई अगर दो खुदा, दो ईश्वर भी होते, दो भगवान भी होते, तो दोनों में आपस में झगड़ा होता, दोनों एक दूसरे के सिंहासन पर, कुर्सी पर बैठने की कोशिश करते, दोनों में झगड़ा होता। भाई जब भी दो ताकत आपस में टकराती हैं तुरंत झगड़ा होता है, दुनिया की तारीख गवाह है। जब भी दो बादशाह आपस में टकराते हैं तुरंत झगड़ा होता है। तो कायनात के चलने से और इंसानी रचना के अंदर एक ईश्वर का इशारा है। कायनात की हर चीज़ गवाही दे रही है, कोई भी चीज़ हो, हर चीज़ गवाही दे रही है कि इस कायनात का मालिक एक है, हम सब उसी के हुक्म के बंधन में बंधे हुए हैं। हर इंसान के अंदर ईश्वरी रचना में ईश्वर ने इंसान को ये बता रखा है कि तुझे मैंने जीवन क्यों दिया है, इस संसार को मैंने क्यों बनाया है, मैंने तुझे जीवन क्यों दिया है। हर इंसान की आत्मा इस बात को जानती है कि हम दुनिया में ईश्वर की भक्ति करने के लिए आए हैं। उसकी बनाई हुई रचना के आधार पर अच्छाई पर चलकर, बुराई से बचकर, उसकी खोज करके, उसके हुक्मों को पहचान करके उसे राज़ी करें, उसकी भक्ति करें, उसकी इबादत करें। तो इंसान के अंदर बनाई हुई ईश्वरी रचना में इंसान को हर जीवन जीने का इशारा ईश्वर ने दिया है। मगर इंसान इस दुनिया के चमक धमक के चक्कर में अपनी अंदर की जो रचना है ईश्वर की बनाई हुई, अंदर की आवाज़ है, हाँ, उसको भूल जाता है, उसको नज़रअंदाज कर देता है, उसको दबा देता है। और ये दुनिया उसके सामने फोकस हो जाती है, दुनिया उसके सामने हाईलाइट हो जाती है, उसको दुनिया ही दिखाई देती है। इतनी बड़ी कायनात को संसार का मालिक चला रहा है, मगर संसार के मालिक से इंसान अंधा हो जाता है और अपने अंदर ईश्वरी रचना को दबा देता है और इस दुनिया ही को सब कुछ समझकर फिर धरती पर फसाद फैलाता है इस दुनिया के लालच में, और भूल जाता है इस बात को कि ये ज़िंदगी इतनी बेकार है कि इसके ख़त्म होने का अगले पल का भी भरोसा नहीं है। ज़िंदगी ख़त्म तो उसके लिए दुनिया भी ख़त्म। अब सबसे पहले मैं अपनी बात रोक करके मैं एक बात कहना चाहूँगा। जो भी लोग यहाँ पर बैठे हैं, भाई बहन जो भी बैठे हैं, माताएं बहनें, और जो भी हमारे भाई या बहन, माताएं बहनें हमें यूट्यूब पर सुन रहे हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ, खुशामद करता हूँ कि हमारी वीडियो को पूरा सुनें। इस सवाल का बहुत ज़बरदस्त और बहुत अच्छा मैं जवाब देने वाला हूँ। ये दुनिया एक अंधकार है, इस अंधकार से निकलने के लिए आप हमारे चैनल के अंदर जाकर के एक एक करके सभी वीडियो देखें और सुनें, ताकि जल्दी से जल्दी अंधकार से निकलकर रोशनी में आएँ और जीवन का सही मकसद जान पाएँ। अगर आपको जीवन के सही मकसद पर चलना है, मालिक ने जिस मकसद से पैदा किया है उस मकसद को पाना है, तो इस दुनिया से आपको उल्टा चलना पड़ेगा। सारी दुनिया चल रही है इधर को, तो आपको इस दुनिया से उल्टा चलना पड़ेगा। अब देखिए, ईश्वरी रचना में अल्लाह ईश्वर ने इंसान के अंदर जो अपनी रचना रची है, वो जीवन जीने के दो रास्ते सिखाए हैं। समझ में आ रही है बात? दो रास्ते, क्या तो ईमानदार बन जा या बेईमान बन जा।
समझे। सच्चा बन या झूठा बन, अच्छा बन या बुरा बन, ये सच और झूठ यानी ईमानदार और बेईमान के पहलू हैं दोनों, सच और झूठ, अच्छाई बुराई। समझ में आ रही है बात। अब ईमानदार, इसी को कुरान में कहा गया ईमान वाले, ईमानदार लोग, सच्चे लोग, अच्छे लोग, ईश्वरीय रचना के आधार पर सच्चाई पर चलने वाले ईमानदार लोग ही कामयाब होंगे मरने के बाद, कुरान मजीद में कहा गया है। बिल्कुल साफ सीधी बात है यार, गौर से ज़रा सुनो और समझो बात को। कितने खुले खुले रूप अल्फाज में, शब्द में बयान कर रहा हूँ मैं, अब भी समझ में ना आई बात तो फिर क्या फ़ायदा। अब हम ये समझ लें कि ईमानदार इंसान कैसे बनता है, ईमानदार इंसान की पहचान और ईमानदार इंसान कैसे बनता है, इस पर थोड़ी सी बात करेंगे हैं, और इसको जो है खुलासा करेंगे कि ईमानदार कैसे बनता है और कब बनता है, क्या चीज़ हासिल करके इंसान ईमानदार बनता है। इसी में आपके सवाल का जवाब निकल कर आ जाएगा। सबसे पहले ये समझ लें कि अल्लाह ताला ने, ईश्वर ने, जो इस कायनात का सच्चा मालिक है, उसने इंसान को क्यों बनाया है। उसने सारा जहान बनाया है इंसानों के लिए, और इंसान को बनाया है अपने लिए, अपने लिए। और अपनी मर्जी अल्लाह ईश्वर ने हर इंसान के अंदर अपनी रचना में रच दी है। इंसान के अंदर जो रचना रची है, अपनी मर्जी इंसान को समझा दी है। इंसान को जीवन का सही मकसद जानने के लिए और अपने सही मालिक को पहचानने के लिए कहीं दूर भागने की ज़रूरत नहीं है। वो अपने मन में डूबकर पाजा सुरागे ज़िंदगी, अपने अंदर डूब और अपने अंदर अपने सच्चे बनाने वाले मालिक की रचना पे गौर कर, फितरत पे गौर कर, हैं कि उसने मेरे अंदर क्या क्या अपनी मर्जी रखी है। तो अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर दिल एक बनाया है, और दिल के अंदर ही दुनिया की मोहब्बत है। अब इंसान गौर करता है कि भाई, और इंसान के दिल में जो है अल्लाह ताला ने अपनी मोहब्बत की चिंगारी सुलगा दी है। देखो, मैं शॉर्ट में बात करूँगा, रचना ईश्वर की बहुत सारी हैं। आप हमारे चैनल के अंदर जाकर सभी वीडियो देखें, उसमें हमने अलग अलग खंडन किया है क्या क्या रचना है ईश्वर की रची हुई इंसान के अंदर। मैं सिर्फ जो मेरा मकसद है मैं उस पर बात करूँगा, इतना समय नहीं है कि मैं लंबी बात करूँ, और लंबी बात सुनना जो है लोग पसंद भी नहीं करते। तो अल्लाह ताला ने, ईश्वर ने इंसान के दिल में अपनी मोहब्बत की चिंगारी सुलगा दी है। अब इंसान के सामने दुनिया कर दी है, दुनिया का सिस्टम वो चला रहा है। क्या चला रहा है कि हर इंसान की जान अपने कब्जे में रखी है उसने। कोई इंसान दुनिया में, कोई जीव दुनिया में अपनी मर्ज़ी से ज़िंदा नहीं है, अल्लाह की मर्ज़ी से ज़िंदा है। जब वो चाहता है मौत देकर उठा लेता है। इतनी ज़बरदस्त उसकी बादशाहत यहाँ छाई हुई है, एक पत्ता भी उसकी बगैर मर्ज़ी के नहीं हिलता। कोई इंसान अपनी मर्ज़ी से धरती पर एक सांस फालतू नहीं ले सकता। उसकी बादशाहत को हमें पहचानना है, हकीकत पे गौर करना है। अब जो इंसान गौर करता है कि यार मैं कौन हूँ, कहाँ से आया हूँ, मुझे किसने पैदा किया है, क्यों पैदा किया है, मुझसे चाहता क्या है, इन सब बातों पे गौर करे और फिर अपने मालिक की पहचान करे, हैं, पहचान करे, खोज करे। दुनिया है ये, कोई किसी को पूज रहा है, कोई किसी को पूज रहा है, कोई किसी को पूज रहा है। दुनिया अंधकार से भरी पड़ी है, समझे। अब अगर वो भावना उसकी शुद्ध है, ईश्वर की तरफ से शुद्ध नीयत है, वो गौर करेगा कि भाई मुझे किसी ने पैदा किया है, जीवन दिया है, ये उसने मुझ पर बहुत बड़ा एहसान किया है। अब उसके बाद मुझे फिर खिला रहा है, पिला रहा है, हैं, हर वक्त पानी पीता हूँ, प्यास लगती है, खाना खाता हूँ, कुछ ना कुछ खाता रहता हूँ। ये सब उसी की नेमतें हैं। अगर वो ज़मीन में से पैदा ही ना करेगा तो मैं खाऊंगा कहाँ से, बाज़ार में बिकने कहाँ से आएगी। जब इंसान गौर करता है तो दिखता है कि भाई जिसने मुझे पैदा किया है, जो मुझे खिला रहा है, पिला रहा है, मेरे साथ जरा भी फ्रॉडबाजी नहीं कर रहा है, मेरी ज़रूरतें पूरी कर रहा है। जीवन दे करके जीवन जीने के भरपूर साधन मुझे इस धरती पर उसने दिए हैं।
समझ में आ रही है बात, मुझे भरपूर साधन दिए हैं, तो उसने मेरे साथ सच्चाई की नीति अपनाई है, तो लिहाजा मैं भी उसके साथ सच्चाई की नीति अपनाऊं, उसका एहसान मानूं और उससे मोहब्बत करूं, उसकी मोहब्बत की खोज में, उसकी मोहब्बत में उसकी खोज करूं। अब अल्लाह ताला अपने हर पैदा किए हुए इंसान के दिल दिमाग का हाल जानता है, हर समय हर चीज़ को देखता है, हमसे करोड़ों गुना बेहतर देखता है, उससे कोई चीज़ छुपी हुई नहीं है, ज़मीनों के नीचे, समुद्र के अंदर हैं, ज़मीन के ऊपर, आसमानों में कोई भी चीज़ उससे छुपी हुई नहीं है। अब जब इंसान सच्चाई की नीति अपना करके उस मालिक के साथ और उसकी खोज करने निकलता है, सभी धर्मों से उसकी खोज करता है, वो किसी धर्म वाले इंसान से नफ़रत नहीं करता फिर, क्योंकि उसका मेन टारगेट नफ़रत करना नहीं है, फसाद फैलाना नहीं है, उसका जो मकसद है वो लोगों से नफ़रत करना नहीं है, धर्म के नाम पर झगड़ा करना नहीं है, उसका मकसद है अपने मालिक को समझना और जीवन का मकसद सही समझना। तो लोग धर्म के नाम पर झगड़ा करते रहेंगे, मगर वो उस झगड़े में सही बात को समझता रहेगा, सच और झूठ को समझता रहेगा। अब वो इंसान क्योंकि उसकी लगन बन चुकी है, दिल से चाहता है कि मैं जीवन का मकसद जानूं, मालिक ने क्यों पैदा किया है। हालांकि ईश्वरी रचना में उसके अंदर ये सारी चीज़ें हैं, मगर दुनिया फसाद का अड्डा है, शैतानी माहौल है यहाँ पर, तो इंसान जल्दी समझ नहीं पाता है। अब जब इंसान गौर करता है, देखता है, सभी धर्मों में चेक करता है, कभी लोगों ने पत्थर की मूर्तियाँ बना रखी हैं, उसका दिल उसको कबूल नहीं करेगा, नहीं मानेगा कि नहीं यार, पत्थर तो जो है मरने मिटने वाली चीज़ है, पत्थर में खुदा नहीं हो सकता है। ये लकड़ी पत्थर ये तो ईश्वर ने हमारे कब्जे में कर दिए हैं, ताबे कर दिए हैं। लकड़ी पत्थरों को हम जैसा चाहें तोड़ फोड़ करके, काट पीट करके वैसा बना सकते हैं, ये तो हमारे कब्जे में है। खुदा वो है जो किसी के कब्जे में ना हो। इस कायनात के चलने से मालूम पड़ता है कि कायनात का मालिक वो है जो किसी के सामने बेबस नहीं है, सब उसके सामने बेबस हैं। जब इंसान दिल से गौर करेगा और मेहनत करेगा तो अल्लाह ताला दिल का हाल जानता है, फिर उसे अपनी राह की तरफ मोड़ेगा, यही इम्तिहान है, और फिर उसे कुरान मजीद की तरफ मोड़ेगा। समझे? कुरान मजीद में फिर वो समझेगा कि खुदा की पहचान क्या है। सूरह इखलास में कुल हु अल्लाहु अहद, कहो कि संसार का सच्चा मालिक एक है। उसका दिल कहेगा हाँ यार, ये बात तो मुझे हजम हो रही है, ये बात तो मुझे समझ में आती है कि भाई इस कायनात का मालिक एक है। देखो ना, जो इंसान गमगीन होकर के, सीरियसली होकर के जीवन का मकसद जानने की कोशिश करेगा, खेल बना के नहीं, अल्लाह उसी को समझाएगा सच्चाई, उसी को ईमान देगा। अब वो कहेगा यार हाँ, वाकई में मेरा दिल कहता है कि इस कायनात का मालिक एक है, क्योंकि उसके अंदर रचना में पहले से ही एक का मादा है ना। अब अपनी रचना के द्वारा और अल्लाह के जो हुक्म धरती पे मौजूद हैं, आसमानी किताब सच्ची धरती पे जो मौजूद है, जब उस किताब को पढ़ेगा तो उसकी रचना, जिस मालिक ने उसकी रचना रची है, उसी मालिक के आदेश कुरान में है। एक लाइट तो पहले से जली हुई है इंसान के अंदर, ईश्वर की जीवन जीने की राह ईश्वर ने क्या सिखाई है, इंसान के अंदर लाइट जली हुई है। समझ में आ रही है बात? एक लाइट उसी रचना के आधार पे आसमान पे से आती है, फिर दोनों तार जब जुड़ते हैं फ़ौरन जो है चिंगारी जल जाती है, इंसान के अंदर करंट बन जाता है, फिर ईमान बन जाता है। इंसान गौर करता है हाँ वाकई में यार, ये बात तो मुझे हजम हो रही है, इस कायनात का मालिक एक ही है, एक के इशारे पे कायनात चल रही है, और मेरे अंदर भी खुद एक मालिक के हुक्म पे चलने का मादा है। 10 मालिक के हुक्म मैं पूरे नहीं कर सकता हूँ, एक साथ 10 मालिक के हुक्म नहीं पूरे कर सकता हूँ, जीवन का समय बहुत थोड़ा है। तो लिहाजा वाकई में एक मालिक है, और एक मालिक को राज़ी करने को ही मैं यहाँ दुनिया में आया हूँ, और मेरी रचना में दुख तकलीफ़ में मैं एक मालिक को ही पुकारता हूँ। तो वो पूरी दलील के साथ, अकल की सूझबूझ के साथ जब कुरान को पढ़ेगा और अकल दौड़ाएगा, अपनी अकल को चलाएगा, अपनी समझ से सोचेगा, तो बिल्कुल उसका फिर ईश्वर अल्लाह को बिन देखे वो सच्चाई पर ठुक कर और जमकर चलेगा। फिर अब यहाँ मैं एक बात और अर्ज कर दूँ कि संसार के सच्चे मालिक ने दुनिया क्यों बनाई है, ताकि बिन देखे
اسے لوگ پہچانیں، بن دیکھے لوگ اس سے ڈریں، بن دیکھے اس کی بنائی ہوئی رچنا کے آدھار پر لوگ اچھائی پر چلیں، برائی سے بچیں، اس کی پہچان کریں، اسے راضی کر کے جائیں۔ اسی لیے یہ کائنات بنائی ہے۔ اب جب قرآن میں کہا جائے گا قل هو اللہ احد، کہ لوگوں اس سنسار کا سچا مالک ایک ہے، یکتا ہے، تنہا اکیلا ہے، ہر چیز اس کے سہارے سے قائم ہے مگر وہ کسی کے سہارے سے قائم نہیں ہے۔ اب اس کا دل کہے گا ہاں یار یہ بات تو میرے دل میں ٹھک رہی ہے، اور میرے اندر سے بھی گواہی دل میں مل رہی ہے کہ ہاں یہ بات صحیح ہے، ٹھیک ہے۔ اب وہ اس بات پہ غور کرے گا ایک مالک کیسے ہے، اب وہ کائنات میں غور کرے گا، عقل کو چلائے گا، دیکھے گا، اور پھر سوچ سمجھ کے اس بات پہ ٹھک جائے گا اس کا دل، سمجھ میں آ گئی بات، پھر وہ آگے بڑھے گا۔ اگلی آیت ہے اللہ الصمد، سارا جہان اس کے سامنے بے بس ہے، محتاج ہے، مگر وہ کسی کے سامنے بے بس نہیں ہے، محتاج نہیں ہے۔ اب اس بات کو وہ چیک کرے گا دنیا میں کہ ہاں یار واقعی میں کائنات کی ہر چیز ایک مالک کے بندھن میں بندھی ہوئی ہے اور اس کے سامنے بے بس ہے۔ اب وہ اسی بات سے جو لوگ دنیا میں جو اور خداؤں کی پوجا کر رہے ہیں، اس بات سے ان خداؤں کو بھی چیک کرے گا، اور وہ خدا جھوٹے ثابت ہوں گے ان 4 شرطوں سے۔ اگلی شرط کیا ہے؟ لم یلد ولم یولد، نہ اللہ نے اپنے پیٹ سے کسی کو جنا ہے، یعنی سنسار کے سچے مالک نے نہ اپنے پیٹ سے کسی کو جنا ہے جیسے ماں جنتی ہے بچے کو، اور نہ وہ کسی اور سے جنا گیا ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ نہ اس کے ماں باپ ہے، نہ وہ کسی کا باپ ہے، نہ اس کی شروعات ہے نہ اس کا انت ہے، نہ اس کے ہاتھ ہے، نہ پیر ہے، نہ آنکھ ہے، نہ کان ہے، نہ شریر ہے، نہ باؤں ہے، نہ سینہ ہے، نہ ٹانگ ہے، نہ پیر ہیں، وہ نراکار ہے۔ اور اس کی پرشنسا سبھی بڑے بڑے دھرموں میں کی گئی ہے، کیونکہ ہر دھرم میں، ہر قوم میں، ہر پبلک میں اللہ نے پیغمبر بھیجا ہے، اوتار بھیجا ہے سمجھانے کے لیے۔ اسی لیے اللہ کی نشانی سبھی دھرموں کی کتابوں میں ملتی ہے۔ اب وہ کہے گا بھائی واقعی میں یار حقیقت میں سنسار کا سچا مالک یہی ہے جس کی نہ شروعات ہے اور نہ انت ہے۔ سنسار میں جتنے بھی خداؤں کی لوگ پوجا کر رہے ہیں، چاہے شری رام جی ہوں، شری کرشن جی ہوں، سب کی شروعات ہے اور انت بھی ہے۔ سب کو دکھ ملے، تکلیف ملی، جس کو جو دکھ جھیلتا ہو وہ خدا نہیں ہوتا، خدا ایشور دکھوں کو پیدا کرتا ہے۔ سب اس کے سامنے بے بس ہیں، لاچار ہیں، مگر وہ کسی کے سامنے بے بس نہیں ہے، لاچار نہیں ہے۔ اب اگلی آیت وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اللہ کے جیسا، سنسار کے سچے مالک کے جیسا اس پوری کائنات میں کوئی نہیں ہے۔ اللہ سب سے الگ اور نرالا ہے۔ تو ساری کائنات اللہ کی پیدا کی ہوئی ہے، اور اللہ ہر کائنات کی ہر چیز کو پیدا کرنے والا ہے۔ تو جب وہ سمجھے گا، انسان غور کرے گا، اور ہماری یہی محنت ہے کہ ہم دنیا کی ہر چیز کی پوجا سے لوگوں کو ہٹا کر دنیا کے بنانے والے ایک مالک کی پوجا میں لگائیں، ایک مالک، ایک اللہ، ایک ایشور کی عبادت میں لوگوں کو لگائیں۔ اب وہ انسان سب سے پہلے اپنے مالک کی کھوج کرے گا، میرا صحیح مالک کتنے ہیں اور ایک ہے تو وہ کیسے ہے۔ اب پوری دھرتی پر اسے وہی کتاب صحیح مالک کا پتہ دے سکتی ہے جو پوری طرح برائی سے شدھ ہو، اور آسمانی کتاب ہو، اور انسان کے اندر جو رچنا ہے اس رچنا پہ آدھارت ہو۔ تو سب سے پہلے تو وہ اپنے مالک کو پہچانے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر مالک کی مرضی کیا ہے انسان کے اندر، اس کی بنائی ہوئی رچنا کے آدھار پر پھر اس مرضی کو پہچانے گا۔ تو قرآن مجید پہلے مالک کی مرضی سمجھاتا ہے، مالک نہیں، مالک کا صحیح مالک کی پہچان بتاتا ہے۔ اس کے بعد پھر مالک کی مرضی سمجھاتا ہے۔ اب جو انسان اپنی مرضی چھوڑ کر اپنے مالک کی مرضی پہ آنا چاہے تو اس کو اسلام قبول کرنا پڑے گا۔ اسلام کا یہی مطلب ہے کہ ہر انسان کا مالک ایک ہے۔ اب وہ اپنے بنانے والے سچے مالک کے سامنے اپنے آپ کو جھکا دے، اپنی گردن کو جھکا دے، اپنے آپ کو سرنڈر کر دے، اپنے آپ کو سمرپت کر دے، اپنا سب کچھ اس مالک کے سامنے سونپ دے۔ سب کچھ دیا ہی اسی کا ہے بھائی، یہی وہ امتحان لے رہا ہے کہ کون اپنے منمانی کرتا ہے، کون میری مرضی پہ آتا ہے، سب کچھ اسی کا دیا ہوا ہے۔ تو جو انسان اپنے بنانے والے سچے مالک کے سامنے اپنے آپ کو سمرپت کر دے، اپنی گردن کو جھکا دے، اپنا سب کچھ سونپ دے، اسی کو اسلام کہتے ہیں۔ اور اپنی مرضی چھوڑ کر اپنے مالک کی مرضی پر چل کر مالک کو راضی کرنے والے کو مسلم کہتے ہیں۔
اب اس مالک کے سامنے سمرپت کرنے کے لیے، گردن جھکانے کے لیے کوئی مورتی نہیں ہو، مورتی کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں، جہاں چاہیں، جب چاہیں، جس حالت میں چاہیں آپ اپنے دل میں ارادہ کر لیں۔ آپ کے دل، آپ کے من اور آپ کے مالک کے بیچ کا معاملہ ہے، وہ آپ کو دیکھ رہا ہے۔ جہاں چاہیں آپ سمرپت کر سکتے ہیں، ارادہ کر لیں اپنے من میں۔ بس اپنے سامنے کوئی آپ کو آکار بنانے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ مورتی بنائیں یا کوئی اور چیز بنائیں، نہ، بالکل غلط راستہ ہے یہ۔ وہ اللہ ایشور نراکار ہے، وہ آپ کو ہر جگہ دیکھ رہا ہے، جہاں بھی آپ ہیں، اور ہر سمے دیکھ رہا ہے، ہر وقت دیکھ رہا ہے۔ اب جب انسان مالک کی مرضی کو جاننے کی کوشش کرے گا تو مالک کی مرضی کیا ہے کہ میرے بندے، میں نے سارا جہان بنایا تیرے لیے، تجھے بنایا اپنے لیے، تیری آنکھیں دو بنائی، کان دو بنائے، ہاتھ دو بنائے، پیر دو بنائے ہیں، ہاں، ناک میں نتنے دو بنائے، ناک میں سراغ دو بنائے، دل تیرا ایک بنایا۔ اب میں نے آپ سے کہا تھا کہ ایماندار انسان کی پہچان کیا ہے اور ایمان کیسے ملتا ہے، اس بارے میں آپ کو بتانے والا ہوں میں اب، کہ دنیا میں سب سے سچے اور اچھے انسان اور ایماندار انسان کی پہچان کیا ہے۔ دنیا میں سب سے سچے اور اچھے اور سب سے زیادہ ایماندار انسان کی پہچان یہ ہے کہ وہ دنیا کی ہر چیز کو ناپسند کر کے دنیا کے بنانے والے ایک مالک کو پسند کر لے۔ اس دنیا کا دھوکہ پہچان کر کے کہ یہ دنیا موت کا گھر ہے، دکھوں کا گھر ہے، بیماریوں کا گھر ہے، خطروں کا گھر ہے، گندگی کا گھر ہے، مصیبتوں کا گھر ہے، پریشانیوں کا گھر ہے، یہ دنیا دل لگانے کی جگہ نہیں ہے۔ میرے اندر اس مالک نے ہمیشہ جینے کی چاہت سورگ کی رکھی ہے، جنت کی رکھی ہے، تو میں اپنے مالک کو بھول کر سورگ کی اچھائیں یہاں پوری کرنے کی کوشش نہ کروں۔ یہ دنیا خطروں سے بھری ہوئی ہے، اس مالک کی بادشاہت یہاں چھائی ہوئی ہے۔ اب وہ دنیا کا دھوکہ سمجھ کے دنیا کی ہر چیز کو ناپسند کرے گا اور اپنے بنانے والے سچے مالک کو، جو ایک مالک کائنات کا، اس کو پسند کرے گا، اور اپنے مالک سے کہے گا کہ مالک، تو نے مجھے جس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے، میں اس مقصد کو پانا چاہتا ہوں۔ ساری دنیا ناراض ہو جائے، میں تجھے راضی کرنا چاہتا ہوں۔ ساری دنیا کڑوی ہو جائے، میں تجھے میٹھا کرنا چاہتا ہوں، تو میٹھا ہو جائے، میرا کام بن جائے گا۔ تو نے میری دو پرکار کی رچنا بنائی ہے، ایماندار بن یا بے ایمان بن، میں ایماندار بننا چاہتا ہوں، مجھے زندہ ایمان عطا فرما۔ تو میرے بھائیوں، جو انسان دنیا کو لات مارے گا، دنیا کو چھوڑے گا، مالک کو پانا چاہے گا، تو مالک کیا کرے گا؟ ہاں، اس کے دل سے دنیا کی محبت نکال کر اپنی پوتر محبت ڈال دے گا، اپنی پاک محبت ڈال دے گا۔ جب وہ مالک کی مرضی کو سمجھ جائے گا، مالک کی مرضی کیا ہے قرآن میں؟ توبۃ نصوحا، میرے بندے، اس سے پہلے کہ میں تجھے موت دے کر دنیا کی ہر چیز تجھ سے چھڑوا دوں، تو اپنے دل سے پہلے ہی چھوڑ دے، دل کو میرے حوالے کر دے، دنیا کی ہر چیز سے دل کو ہٹا دے۔ وہ مالک کی دھمکی پر ڈرے گا کہ میرے بندے، اس سے پہلے کہ میں تجھے موت دے کر تجھ سے دنیا کی ہر چیز چھڑواؤں، تو پہلے ہی دل سے چھوڑ دے، ورنہ کس دن چھڑوا دوں گا۔ دیکھ، میں اس دنیا میں کتنے لوگوں کو موت دے کے اٹھاتا ہوں، کتنوں کی دنیا روز چھڑواتا ہوں۔ توبۃ نصوحا، اس سے پہلے کہ میں تجھے موت دے کر اپنی طرف بلاؤں، لوگ تیری ارتھی کو، تیرے جنازے کو اپنے کندھوں پر رکھ کر میری طرف لے کے آئیں، تو اپنے پیروں پہ چل کے آ جائے میری طرف۔ میرے بھائیوں، مرنے کے بعد سچے مالک کی طرف لوٹنا ہے ہمیں۔ تو میرے بھائیوں، اللہ کا احسان ماننا، اس سے اس کی محبت کو حاصل کرنا، یہی ہمارے جیون کا مقصد ہے۔ اگر اس نے ہمارے دل کو پسند کر لیا، اب دل کو پسند کب کرتا ہے وہ، یہ بھی سمجھ لیں ہم بات کو۔ جیسا کہ میں نے شروع میں کہا تھا کہ زیادہ تر لوگ دھرتی پر مانتے ایک مالک کو ہی ہیں، مگر ان کے دلوں میں گندگی بھری ہوئی ہے۔ گندگی کیا ہے؟ کہ اللہ ایشور کے ساتھ دوسروں کو حصے دار، ساجھے دار بناتے ہیں، جبکہ جانتے سب ہیں کہ اس کائنات کو ایک ہی مالک نے بنایا ہے، ہمیں ایک ہی مالک نے بنایا ہے۔ جن مورتیوں کی، جن قبروں کی پوجا کر رہے ہیں، جن انسانوں کی پوجا کر رہے ہیں، جن اللہ کی بنائی ہوئی چیزوں کی پوجا کر رہے ہیں، جانتے سب ہیں کہ ہمیں مورتی نے پیدا نہیں کیا ہے، اور نہ مورتی نے کائنات بنائی ہے۔ ہمیں نہ قبر نے پیدا کیا ہے، نہ قبر نے کائنات بنائی ہے، جانتے سب ہیں اس بات کو، مگر پھر بھی جان بوجھ کر منمانی کرتے ہیں، ایشور کی مرضی پر آنا نہیں چاہتے۔ اس مالک نے دو آپشن دیے ہیں، دو راستے دیے ہیں، یا تو اپنی منمانی پر جیون جی، یا پھر میری مرضی پہ آ جا۔ اگر میری مرضی پہ آئے گا تو ایمان مل جائے گا،
मनमानी पे चलेगा तो ईमान नहीं मिलेगा। मरना सबको है, चाहे इंसान ईमानदारी पे चले या बेईमानी पे, मौत सबको आएगी, मौत से कोई नहीं बचेगा। जो ईमानदार बन के मरा, जो ईमान लेके मरा, वो तो कामयाब है, और जो ईमान से रह गया, बेईमान बन के मरा, वो मरने के बाद नाकाम है। असल ज़िंदगी मौत के बाद है। तो लोग दुनिया में अपनी मनमानी कर रहे हैं, अल्लाह के साथ औरों को शरीक कर रहे हैं, जबकि कुरान सिखाता है हमें इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन, एक अल्लाह ही के आगे सर झुकाओ, उसी की इबादत करो, उसी की पूजा करो। हाँ, और एक अल्लाह ही के सामने हाथ फैलाओ, उसके अलावा किसी और के सामने हाथ ना फैलाओ। उसने तुम्हें अपने लिए बनाया है, जिस मकसद के लिए पैदा किया है उस मकसद को ख़राब ना करो। और इसी बात को कुरान में कहा गया है कि अल्लाह अगर चाहे तो हर गुनाह को माफ़ कर सकता है, लेकिन शिर्क को कभी माफ़ नहीं करेगा। शिर्क का मतलब है अल्लाह के साथ किसी को साझेदार ठहराना, एक ईश्वरवाद से हट जाना, तौहीद से हट जाना। तो ये दुनिया में जो लोग हैं ये मानते तो हैं एक अल्लाह को, मगर इनके दिलों में गंदगी भरी है। जो इंसान अल्लाह की कदर करेगा, याद रखना, उसके दिल दिमाग में सबसे ज़्यादा मोहब्बत अल्लाह की होगी, सबसे ज़्यादा कदर अल्लाह की होगी, सबसे ज़्यादा इज्जत अल्लाह की होगी, सबसे ज़्यादा अजमत अपने पैदा करने वाले सच्चे मालिक अल्लाह की होगी। तो कुरान मजीद जो आसमानी किताब जो आती है, आज के दौर में कुरान मजीद है, कुरान मजीद जो है दिलों की गंदगी को साफ़ करता है, दिल की गंदगी साफ़ करने का रास्ता बताता है, और ईमान को दाखिल करने का रास्ता बताता है। तो जब इंसान बिन देखे अपने मालिक की सही पहचान करके, हाँ, और एक ईश्वरवाद पर आ जाए, तौहीद पर आ जाए, एक ईश्वर की भक्ति करे, एक अल्लाह की भक्ति करे, उसी के सामने हाथ फैलाए, उसके अलावा किसी और को ना पुकारे, पूरी कायनात को पत्थर समझे, हाँ, कि ये कुछ नहीं कर सकती पूरी कायनात, अल्लाह ही सब कुछ करता है। कोई किसी को एक घूंट पानी पिला नहीं सकता अगर अल्लाह ना चाहे, अगर अल्लाह ना पिलाए। कोई किसी की तकलीफ़ दूर नहीं कर सकता, हाँ, अल्लाह के सिवा। कोई किसी की मुसीबत दूर नहीं कर सकता अल्लाह के सिवा। उसी ने जीवन दिया है और उसी ने जीवन जीने के साधन दिए हैं। तो जब इंसान अपने बनाने वाले सच्चे मालिक को पहचानता है और किस मकसद से पैदा किया है उसको जानता है, उसकी मर्ज़ी को पहचानता है, और जब इंसान शिर्क से पाक होता है, पवित्र होता है, यानी जिस प्रकार से कुरान मजीद में बताया गया है कि अल्लाह का जो है हिस्सेदार ना बनाओ, पार्टनर ना बनाओ, उसका सही अधिकार जो कुरान में बताया गया है, जब उसको सही से अदा करता है, अपने एक मालिक को राज़ी करना चाहता है, पाना चाहता है, तो फिर अल्लाह ताला उसको ईमान, जिंदा ईमान नसीब फरमा देता है, दुनिया की मोहब्बत दिल से निकाल कर अपनी मोहब्बत दाखिल कर देता है। आज दुनिया में देखें आप, लोग, मुसलमानों में कितने लोग हैं फ़िरके बने हुए हैं, अल्लाह को तो मानते हैं वो, मगर उनके दिल गंदगी हैं, गंदगी में लिप्त हैं, शिर्क कर रहे हैं, अल्लाह के अलावा औरों को भी पुकार रहे हैं, अल्लाह के साथ औरों को भी शरीक कर रहे हैं। इसी को कुरान मजीद में मुशरिक कहा गया है। तो अल्लाह ताला को, एक मालिक को मानते सब हैं, लेकिन वही कहानी है कि अल्लाह के साथ दूसरों को पार्टनर बनाते हैं, हिस्सेदार बनाते हैं, और फिर क्या कहते हैं, भाई हमारे बड़े बूढ़े करते आए, ऐसा हम भी कर रहे हैं। इसीलिए इनको ईमान नसीब नहीं होता है, दुनिया के धोखे में गुम रहते हैं और धोखे में ही मरकर चले जाते हैं, क्योंकि इनके दिल शिर्क की गंदगी से भरे हुए होते हैं। जितनी कदरों कीमत बाबाओं की और मूर्तियों की और चीज़ों की इनके दिल दिमाग में होती है, इतनी कदरों कीमत अल्लाह की नहीं होती। जबकि आसमानी किताब इसीलिए आती है ताकि इंसानों के दिलों के रोग दूर किए जाएं, जिस मकसद से अल्लाह ने पैदा किया है उस मकसद को पूरा करें, इस दिल में अल्लाह ही की मोहब्बत बसाएं। अल्लाह की मोहब्बत की चिंगारी इंसान के दिल में इतनी ज़बरदस्त है कि जो अल्लाह की बात करे उससे भी अपने आप मोहब्बत हो जाती है अल्लाह की वजह से। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह का रास्ता बताया, तो जो अल्लाह का रास्ता उन्होंने बताया तो उनसे भी ऑटोमेटिकली ही मोहब्बत हो जाती है। लेकिन पूरी कायनात में सबसे ज़्यादा मोहब्बत अल्लाह से होनी चाहिए, क्योंकि उसने हमें अपने लिए बनाया है। तो कुरान मजीद हमें ये आदेश देता है कि लोगों, अपने पैदा करने वाले सच्चे मालिक की मोहब्बत अपने दिल में बसाओ, अपने दिलों को जो है गंदगी से पाक करो, औरों को दिल में ना बसाओ, अल्लाह की जगह औरों को ना दो, यानी कि अल्लाह के अधिकार अल्लाह को दो, अल्लाह के अधिकार औरों को मत दो। तो जो इंसान अल्लाह से माफ़ी मांगेगा, तौबतन नसूहा, मेरे बंदे इससे पहले कि मैं तुझे मौत देकर
اپنی طرف لوٹاؤں تو پہلے لوٹ جا اور مجھ سے معافی مانگ۔ اپنی آتما کو برائی کی گندگی سے پاک کر، مجھ سے معافی مانگ۔ جو انسان اللہ سے معافی مانگے گا، اللہ کی محبت دل میں بسا کے لے جائے گا ہیں، اور اپنی آتما کو برائی کی گندگی سے پاک کر کے جائے گا ایشوری رچنا کے آدھار پر، قرآن مجید کے ذریعے سے، مرنے کے بعد وہی کامیاب ہو پائے گا، وہی سورگ میں جائے گا، وہی جنت میں جائے گا۔ تو میرے بھائیوں، جیون کا صحیح مقصد حاصل کرنے کے لیے اپنے بنانے والے سچے مالک کی پہچان کرو، اس ایک مالک کی پہچان کرو، اس کے ادھیکار، اس کا حق سمجھو اور اس کا حق ادا کرو۔ جب اس سے ایمان مانگو تب ایمان ملے گا۔ اگر آپ اس کے ساتھ اس کا پارٹنر بناتے ہیں، حصے دار بناتے ہیں، شرک کرتے ہیں، شریک کرتے ہیں اوروں کو اس کے ساتھ، تو آپ کی نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ کچھ بھی قبول نہیں ہوگی۔ پہلے اللہ کی طرف سے اپنا یقین، آستھا صحیح بنائیں۔ پہلے ٹھیک سے ایک اللہ کی پہچان کریں، اپنے بنانے والے سچے مالک کی پہچان کریں، اس کے ادھیکار کو سمجھیں، ان کو ادا کریں۔ اس کے بعد میں وہ آپ کے ہر عمل کو پھر قبول کرے گا، زندہ ایمان نصیب کرے گا۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ بھئی آپ میری ان باتوں پر کرتویہ کریں گے، عمل کریں گے، اور بھئی امید کرتا ہوں کہ سوال کا جواب ہو گیا، اور بھئی انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کن سانسوں کا میں اعتبار کروں جو انت میں میرا ساتھ چھوڑ جائے گی؟ کس دھن کا میں اہنکار کروں جو انت میں میرے پرانوں کو بچا نہیں پائے گا؟ کس تن پہ میں اہنکار کروں جو انت میں میرا آتما کا بوجھ نہیں اٹھا پائے گا؟ خدا کی عدالت میں وکالت نہیں ہوتی، اور یدی سزا ہو جائے تو ضمانت نہیں ہوتی، تو ضمانت نہیں ہوتی۔ اللہ کے آگے صاف دل سے توبہ کرو، امید ہے کہ وہ تمہارے گناہ تم سے دور کر دے گا اور تم کو جنتوں میں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں داخل کرے گا۔ اس دن اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور ان لوگوں کو جو ان کے ساتھ ایمان لائے ہیں رسوا نہیں کرے گا، بلکہ ان کا نور ایمان ان کے آگے اور داہنی طرف روشنی کرتا ہوا چل رہا ہوگا، اور وہ اللہ سے التجا کریں گے کہ اے پروردگار، ہمارا نور ہمارے لیے پورا کر اور ہمیں معاف فرما، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ لوگوں کا حساب اعمال کا وقت نزدیک آ پہنچا ہے اور وہ غفلت میں پڑے اس سے منہ پھیر رہے ہیں۔ ان کے پاس کوئی نئی نصیحت ان کے پروردگار کی طرف سے نہیں آتی مگر وہ اسے کھیلتے ہوئے سنتے ہیں، ان کے دل غفلت میں پڑے ہوئے ہیں۔ جو لوگ اپنے پروردگار سے ڈرتے ہیں ان کے بدن کے رونگٹے اسے سن کر کھڑے ہو جاتے ہیں، پھر ان کی کھالیں نرم ہو جاتی ہیں اور دل بھی نرم ہو کر اللہ کی یاد کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں۔ یہی اللہ کی ہدایت ہے، وہ اس سے جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے، اور جس کو اللہ گمراہ رہنے دے اس کو کوئی ہدایت دینے والا نہیں۔ جو لوگ اپنے پروردگار سے ڈرتے ہیں ان کے بدن کے رونگٹے اسے سن کر کھڑے ہو جاتے ہیں، پھر ان کی کھالیں نرم ہو جاتی ہیں اور دل بھی نرم ہو کر اللہ کی یاد کی طرف متوجہ ہو جاتی ہیں۔ یہی اللہ کی ہدایت ہے، وہ اس سے جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے، اور جس کو اللہ گمراہ رہنے۔ جب تمہارے پروردگار نے فرشتوں سے کہا کہ میں مٹی سے انسان بنانے والا ہوں، جب میں اس کو درست کر لوں اور اس میں اپنی روح پھونک دوں تو اس کے آگے سجدے میں گر پڑنا، سو تمام فرشتوں نے سجدہ کیا مگر ابلیس کہ وہ اکڑ بیٹھا اور کافروں میں ہو گیا۔ اللہ نے فرمایا کہ اے ابلیس، جس شخص کو میں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا اس کے آگے سجدہ کرنے سے تجھے کس چیز نے منع کیا؟ کیا تو غرور میں آ گیا یا اونچے درجے والوں میں تھا؟ بولا کہ میں اس سے بہتر ہوں کہ تو نے مجھ کو آگ سے پیدا کیا اور اسے مٹی سے بنایا۔ فرمایا بس یہاں سے نکل جا، تو مردود ہے اور تجھ پر قیامت کے دن تک میری لعنت پڑتی رہے گی۔ کہنے لگا کہ میرے پروردگار، اچھا تو مجھے اس روز تک کہ لوگ اٹھائے جائیں مہلت دے۔ فرمایا کہ تجھ کو مہلت دی جاتی ہے اس روز تک جس کا وقت مقرر ہے۔ کہنے لگا کہ مجھے تیری عزت کی قسم، میں ان سب کو بہکاتا رہوں گا، اور جس کا نامہ اعمال اس کی پیٹھ کے پیچھے سے دیا جائے گا تو وہ موت کو پکارے گا اور دوزخ میں داخل ہوگا، اور ہر طرف سے اسے موت آ رہی ہوگی مگر وہ مرنے میں نہیں آئے گا، اور اس کے بعد سخت عذاب ہوگا، جن درد دینے والا عذاب ہوگا۔ وہ چاہیں گے کہ آگ سے نکل جائیں مگر اس سے نہیں نکل سکیں گے، اور ان کے لیے ہمیشہ کا عذاب ہے۔ اور جو کافر ہیں ان کے لیے آگ کے کپڑے قطع کیے جائیں گے اور ان کے سروں پر جلتا ہوا پانی ڈالا جائے گا۔
اس سے ان کے پیٹ کے اندر کی چیزیں اور کھالیں گل جائیں گی اور ان کے مارنے کے لیے لوہے کے ہتھوڑے ہوں گے. جب وہ چاہیں گے کہ اس رنج و تکلیف کی وجہ سے دوزخ سے نکل جائیں تو پھر اسی میں لوٹا دیے جائیں گے اور کہا جائے گا کہ جلنے کے عذاب کا مزہ چکھتے رہو. یہی وہ جہنم ہے جسے گناہگار لوگ جھٹلاتے تھے. وہ دوزخ اور کھولتے ہوئے گرم پانی کے درمیان گھومتے پھریں گے. تو کافرو، آج بہانے مت بناؤ. جو عمل تم کیا کرتے تھے انہی کا تم کو بدلہ دیا جائے گا. اسلام کی استھاپنا کس نے اور کب کی؟ اسلام کی استھاپنا اللہ نے کی، آدم علیہ السلام کو پہلا نبی بنا کر. اسلام کی استھاپنا اس سمے ہوئی جب اللہ نے آدم علیہ السلام کو دنیا میں اتارا اور کہا جب میری طرف سے ہدایت آئے تو اس کی پیروی کرنا اور جو لوگ میری ہدایت کی پیروی کریں گے وہ فائدے میں ہوں گے. قرآن کی سورہ بقرہ کی آیت 35 سے 39 تک اللہ نے فرمایا، اور ہم نے کہا کہ اے آدم، تم اور تمہاری بیوی بہشت میں رہو اور جہاں سے چاہو بے روک ٹوک کھاؤ پیو، لیکن اس درخت کے پاس نہ جانا، نہیں تو ظالموں میں ہو جاؤ گے. پھر شیطان نے دونوں کو اس درخت کے بارے میں پھسلا دیا اور جس عیش و نشاط میں تھے اس سے ان کو نکلوا دیا. تب ہم نے حکم دیا کہ بہشت بری سے چلے جاؤ، تم ایک دوسرے کے دشمن ہو اور تمہارے لیے زمین میں ایک وقت تک ٹھکانہ اور معاش مقرر کر دیا گیا ہے. پھر آدم نے اپنے پروردگار سے کچھ کلمات سیکھے اور معافی مانگی تو اس نے ان کا قصور معاف کر دیا. بے شک وہ معاف کرنے والا ہے، بڑا مہربان ہے. ہم نے فرمایا کہ تم سب یہاں سے اتر جاؤ. جب تمہارے پاس میری طرف سے ہدایت پہنچے تو اس کی پیروی کرنا کہ جنہوں نے میری ہدایت کی پیروی کی ان کو نہ کچھ خوف ہوگا اور نہ وہ غمناک ہوں گے، اور جنہوں نے اس کو قبول نہ کیا اور ہماری آیتوں کو جھٹلایا وہ دوزخ میں جانے والے ہیں اور وہ ہمیشہ اس میں رہیں گے. اس طرح اسلام کی استھاپنا اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کے ذریعے کی. سمے کے ساتھ ساتھ لوگوں میں خرابی اور گمراہی آتی تھی اور لوگ اپنے اپنے عبادت کے طریقے چلن میں لے آتے تھے اور سمے سمے پر اللہ تعالیٰ کی ہدایت آتی رہی اور اللہ کے پیغمبر دنیا کے الگ الگ علاقوں میں اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچاتے رہے. اللہ کی یہ ہدایت آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر آ کر سماپت ہو گئی. جو لوگ یہ مانتے ہیں کہ اسلام تو صرف 1400 سال پہلے آیا وہ گمراہی میں جی رہے ہیں. اسلام آدم علیہ السلام یعنی پہلے انسان کے ٹائم سے چلا آ رہا ہے. اور جو لوگ نہیں جانتے انہیں بتا دو کہ آدم علیہ السلام دنیا کے پہلے انسان تھے اور انہی کی اولاد دنیا بھر میں پھیل گئی. یعنی ہم سب آدم علیہ السلام کی اولادوں میں سے ہے. آدم کے نام سے ہی آدمی شبد بنا جس کا مطلب ہوتا ہے انسان، مانو، منشیہ. آدم علیہ السلام کو بابا آدم کے نام سے بھی جانا جاتا ہے اور انگلش میں ایڈم کے نام سے بھی وہ فیمس ہے. پہلے نبی آدم علیہ السلام اور آخری نبی کے درمیان بہت سارے نبی آئے اور سب کے سب ایک ہی دھرم پر تھے یعنی اسلام پر، جن میں کچھ کا ذکر قرآن میں آتا ہے جیسے نوح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام. اللہ تعالیٰ سورہ الشورى کی آیت 13 میں فرماتے ہیں، اس نے تمہارے لیے دین کا وہی رستہ مقرر کیا جس کے اختیار کرنے کا نوح کو حکم دیا تھا اور جس کی اے نبی ہم نے تمہاری طرف وہی بھیجی ہے اور جس کا ابراہیم اور موسیٰ اور عیسیٰ کو حکم دیا تھا. اب آپ کو یہ پتا چل گیا ہوگا کہ اسلام 1400 سال پہلے نہیں آیا اور نہ ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کے سنستھاپک ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کے آخری پیغمبر تھے نہ کہ سنستھاپک، اور اسلام 1400 سال سے بھی زیادہ پرانا دھرم ہے. اس ویڈیو کو اور ویڈیو میں دی گئی جانکاری کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائے تاکہ جو لوگ اسلام کے خلاف جھوٹی باتیں پھیلا رہے ہیں ان پر لگام لگ سکے. اے پیغمبر، میری طرف سے لوگوں کو کہہ دو کہ اے میرے بندو، جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی ہے اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا. اللہ تو سب گناہوں کو بخش دیتا ہے، بے شک وہی تو ہے بڑا بخشنے والا، بڑا مہربان. اور اس سے پہلے کہ تم پر عذاب آ واقع ہو اپنے پروردگار کی طرف رجوع کرو اور اس کے فرما بردار ہو جاؤ، ورنہ بعد میں تم کو مدد نہیں ملے گی. اور اس سے پہلے کہ تم پر ناگہاں عذاب آ جائے اور تم کو خبر بھی نہ ہو اس نہایت اچھی کتاب کی جو تمہارے پروردگار کی طرف سے تمہاری جانب نازل ہوئی ہے پیروی کرو. ایسا نہ ہو کہ اس وقت کوئی شخص کہنے لگے کہ ہائے اس کوتاہی پر افسوس ہے جو میں نے اللہ کا حق ماننے میں کی اور میں تو ہنسی ہی کرتا رہا.
یا یہ کہنے لگے کہ اگر اللہ مجھ کو ہدایت دیتا تو میں بھی پرہیزگاروں میں ہوتا، یا جب عذاب دیکھ لے تو کہنے لگے کہ اگر مجھے پھر ایک دفعہ دنیا میں جانا ہو تو میں نیکوکاروں میں ہو جاؤں۔ ارشاد ہوگا کیوں نہیں، میری آیتیں تیرے پاس پہنچ گئی تھی مگر تو نے ان کو جھٹلایا اور شیخی میں آ گیا اور تو کافر بن گیا۔ اور اے مخاطب، جن لوگوں نے اللہ پر جھوٹ بولا تم قیامت کے دن دیکھو گے کہ ان کے چہرے سیاہ ہو رہے ہوں گے، کیا تکبر کرنے والوں کا ٹھکانہ دوزخ میں نہیں ہے؟ اور ہم نے لوگوں کے سمجھانے کے لیے اس قرآن میں ہر طرح کی مثالیں بیان کی ہیں تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں۔ یہ قرآن عربی ہے جس میں کوئی عیب اور اختلاف نہیں، تاکہ وہ